السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف يا دوستو؟ امید کرتا ہوں ماشاءاللہ خیریت عافیت سے ہوگی انشاءاللہ. ابھی خوبصورت نظارہ میں آپ کو کعبہ لائف دکھاتا ہوں. ابھی فجر کا ٹائم ہے, میں مہتاب میں بیٹھا ہوں ابھی. سبحان اللہ, یہ ابھی نظارہ دیکھ سکتے ہیں. تب آپ ابھی بند ہو گیا ہے, اذان ہونے والی ہے. یہ صبح کا نظارہ ہے فجر کا, سبحان اللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, میں زوم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. سبحان اللہ, کتنی تعداد میں حاجی ہے. پورا مہتاب فل ہو چکا ہے. Yeah.